محمد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم وبفضله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا وجعلنا من المتمسكين بولاية مولانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب والأئمة الهداة المهديين من سلالته ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير والسراج المنير سيدنا ومولانا ومقتدانا وهادينا وقائدنا وإمامنا وشفينا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الهداة المهديين مصباح الهدى وسفينة النجاة قربة الله الأسخى الذي لا انقسام لهم ألا وهم أهل بيت نبيكم الذين أغفر الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد لا سيما على بقية الله الذي بقيت الدنيا ببقائه ورزق الورى بجوده واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أعداء الله من أول أداوتهم إلى لقاء يوم الله وبعده فقد قال سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد آستان در بتول کی اس سال کی ایام اربعین کی پہلی مجلس ہے سبحان اللہ تو در بتول کی عظمت سے میں کچھ پہلے عرض کرنا چاہتا ہوں اور وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے ادا خانہ جو دنیا میں قائم کیا ہے وہ امیر المومنین علی بن ابی طالب نے قائم کیا ہے اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد اس کا نام بیت الاحزان تھا اور اس کی داستان یہ ہے کہ خاتون جنت جب اپنے پجر بزرگوار کی شفقتوں کو یاد کر کے گریہ فرمایا کرتی تھی تو مدینے والوں نے حضرت علی کی خدمت میں آ کر شکایت کی کہ یا علی فاطمہ کے رونے سے ہمارے کاروبار میں خلل پیدا آپ ان سے فرمائیے یا دن کو رویا کریں یا رات کو رویا کریں یہ حضرت علی کو اتنا گرا گزرا کہ حضرت علی نے کہا کہ ہم فاطمہ کو تمہاری بستی سے دور لے جاتے ہیں اور وہاں ایک گھر بناتے ہیں جہاں شہزادی اپنے باپ کو آ کر رویا کریں گے اس کا نام ہے بیت الاحزان اور بیت الاحزان کا دوسرا نام ہے آستانہ امام بارگاہ امام باڑہ جو آپ تو بنیاد ذکر سید الشہداء کی جناب فاطمہ کی زندگی میں قائم ہوئی اس کا دوسرا نام لیجیے تو در بطول ہو جاتا محمد اور جو شخص فاطمہ کو ناراض کرے گا وہ بہشت میں نہیں جا سکتا اس لیے فاطمہ کو راضی رکھنا ہے فاطمہ کی خواہشات کو پوری کرنا حضور سرور کائنات کی حدیث شریف ہے جو بخاری شریف میں ہے فاطمہ تو بردت منی من آزاہا آزانی کیا
फातिमा नबूवत के जिस्म का हिस्सा है, जिसने फातिमा को तकलीफ पहुंचाए उसने मुझ नबी को तकलीफ पहुंचाया। खातिमुन नबीयीन को तकलीफ पहुंचाने वाला यकीनन वालिदे जहन्नम। इसलिए अजीजाने गिरामी, अगर जन्नत जाना है तो अपना राबिता सैयदा से इस्तवार कीजिए, इसलिए अजीजाने गिरामी, मैं आज इस खमसा मजालिस की तकरीर की स्टार्टिंग कर रहा हूँ जनाब सैयदा के फजाइल से, सलवातें मोहम्मद मोहम्मद नारा हैदरी बाबा दे बुलंद नारा सलावात मोहम्मद। मैं आप सबसे एक सवाल आपके सामने रखता हूँ, ये कुरान करीम जो आप पढ़ते हैं क्या दलील है कि अल्लाह का कलाम है? है कोई दलील? हमें किताब लाए आपके सामने कहें कि अल्लाह का कलाम है, आप कभी नहीं मानेंगे जब तक कि कोई दलील ना हो। सुभान अल्लाह, बगैर दलील के अगर रावी वाहिद हो, वाकियात जो नकल किए जाते हैं किसी रावी से नकल किए जाते हैं, बेशक जैसे गदीर हम नहीं मानते, जैसे गदीर आप वाकया नकल करते हम नहीं मानते। क्यों नहीं मानते? इसलिए कि रवाया कभी नहीं है कि हम माने, यही तो कहते हैं ना। तो कुरान की कौन सी रवायत कवि है जो आप मानते कलाम इलाही? कौन सी रवायत कवि है? क्या बात, कलाम इलाही होने का एक रावी है। कलाम इलाही का एक रावी है और वाकई गदीर के हजारों रावी हैं। आपसे नहीं मानते, कलाम इलाही को मानते हैं। तो कहते बात ये है कि कलाम इलाही का रावी मासूम है। क्या बात, कलाम इलाही का रावी कौन है? अबू जर है? नहीं, खुद हुजूर पाक सलवात भेजा मोहम्मद मोहम्मद। कलाम इलाही के रावी खुद हुजूर पाक हैं। एक रावी है चूंकि मासूम है, इसलिए अकल कहती है कलाम इलाही रावी मासूम। तो पता चला मेयार ये बना कि अगर रावी मासूम हो तो रावी पर बहस नहीं होगी। रावी मासूम है तो हदीस किस्सा की रिवायत भी अगर किसी मासूमा से हो, क्या हदीस किस्सा की दो रवायत है, एक हमारे यहाँ है एक उनके यहाँ, दोनों का मफहूम एक ही है। हमारे यहाँ की रवायत जनाब सैयदा सिद्दीका से। सुभान अल्लाह, उनके यहाँ की रवायत उम्म सलमा के यहाँ से, उम्म सलमा के यहाँ से, उनके यहाँ की यह रवायत है सलवात भेजे मोहम्मद मोहम्मद मोहम्मद।
تو ان کی یہاں کی یہ روایت ہے کہ جناب ام سلمہ نے فرمایا یا رسول اللہ میں بھی کسا کے اندر آ سکتا ہوں. اس کا مطلب ان کی یہاں یہی روایت ہے, ان کی یہاں کی یہ روایت ہے کہ ام سلمہ نے پوچھا یا رسول اللہ میں داخل ہو سکتی ہوں, تو رسول اللہ نے فرمایا تم خیر پر تو ہو مگر داخل نہیں ہو. یہ ان کی یہاں کی روایت, ہمارے یہاں کی روایت نہیں ہے. ہمارے یہاں کی روایت ہے جناب سیدہ کے گھر ان فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا محمد وآل محمد. یہ روایت جابر ابن عبداللہ انصاری نے فاطمہ صدیقہ سے روایت کی. انہا قالت, آپ نے فرمایا دخل علی ابی رسول اللہ فی بعض الایام. ایک دن پیغمبر اسلام سجادی فرماتی میرے گھر میں داخل ہوا. فقالا, تو رسول اللہ نے فرمایا انی اجدو فی بدنی ضعفا, میں اپنے بدن میں ضعف کا احساس کر رہا ہوں. اتنی بالکسائے یمانی, کسائے یمانی لائیے فقط چینی میں اس کو میرے جسم پر ڈال دیتے. فقط کئی تو میں نے کسائے یمانی بابا جان کے جسم پر ڈال دیے. فیضن یتلا لو وجہ کانہ البدر فی لیلت تمام ہی و کمال. اللہ صلی اللہ محمد وآل محمد. چہرے رسالت اس طریقے سے دمکنے لگا کہ جیسے چودہویں کا رات چاند کو. یہاں عربی میں بدن لفظ استعمال ہوتا ہے, یہ عربی کا لفظ ہے. بدن جو اردو میں بھی استعمال ہے, میرے بدن میں درد ہو رہا ہے, یہ عربی کا لفظ ہے, یہ اردو کا لفظ نہیں ہے. تو یہ باڈی, اس کے لیے عربی میں تین لفظ استعمال ہوتے ہیں, لفظ بدن, لفظ جسم, لفظ جسد. اور یہ تینوں لفظ اتفاق سے اردو میں بھی استعمال ہوتے ہیں, اردو میں بھی بولے جاتے ہیں بدن, جسم, جسد. دونوں کا مفہوم, تینوں لفظ کا مفہوم باڈی ہے. ہندی اجدو فی بدنی کا فی جسمی کیوں نہیں کہا, فی جسدی کیوں نہیں کہا, جبکہ جسد کے معنی بھی باڈی کے ہیں, بدن کے معنی بھی باڈی کے ہیں, اس جسم کے بھی معنی باڈی کے ہیں. تو سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محمد انی اجدو فی بدنی, میں اپنے بدن میں. عربی کا فصاحت و بلاغت یہ ہے کہ اگر باڈی میں جسم روح نہ ہو تو اس باڈی کو عربی میں جسد کہتے ہیں. کیا بات. اور یہ اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے, جب کسی کے انتقال ہو جائے تو پیپر میں آتا ہے ان کا جسد خاکی کر پھڑا کر بڑا مجفر کیا جائے. سبحان اللہ, جس میں خاکی نہیں جسد خاکی, یہ اردو میں استعمال ہوتا ہے. تو معلوم ہوا کہ اگر روح نہ ہو تو اس کو جسد کہتے ہیں, اگر روح ہو تو اس کو جسم بھی کہتے ہیں, بدن بھی کہتے ہیں. لیکن عربی کی فصاحت و بلاغت یہ ہے کہ اگر ابتداء سر سے آخر پیر تک پورا حصہ مراد لیا جائے تو اس کے لیے لفظ جسم بولا جاتا ہے. اس کے لیے لفظ جسم, جب جسم کہا گیا
تو اس میں سر بھی آ گیا, سینہ بھی آ گیا, پیر بھی آ گیا, ہاتھ بھی آ گئے, تمام اعضاء جوارے آ گئے. اور جب لفظ سے بدن کہا جائے تو اس میں سر نہیں آتا, سر کے علاوہ پورا جسم آتا. سبحان اللہ, محمد والے محمد. اور انسان کو پروردگار عالم نے 10 طاقتیں دی ہیں. 5 طاقت ظاہری ہے, 5 طاقت باطنی ہے. ظاہری طاقت ہے 5 کیا, لامسا, ہاتھ سے چھو کے سمجھنا, یہ ایک طاقت. ذائقہ, زبان سے چیزوں کا ذائقہ معلوم کرنا. سامعہ, سننے کی طاقت. باصرہ, دیکھنے کی طاقت. شاما, سونگھنے کی طاقت. یہ 5 طاقتیں ظاہری ہیں, 5 طاقتیں باطنی ہیں. قوت ذہنیہ, قوت فکریہ, قوت متفکرہ, قوت عقلیہ, قوت ذاکرہ. ان 5 قوت باطنی جو ہے اس کا مرکز انسان کا سر ہے. اگر ان قوتوں میں کوئی زور پیدا ہو, اس کے خیال میں کسی قسم کا خلل پیدا ہو, اس کی فکر میں کوئی کمزوری پیدا ہو, تب ایسا انسان بہکی بہکی باتیں کر سکتا ہے. نبی کی قوت فکریہ میں کبھی کمزوری واقع نہیں. اس لیے حضور نے فرمایا, انی اجدو فی بدنی ضعفا. یعنی نبوت کی فکر میں ضعف نہیں پیدا ہوا. کیا بات, بدن میں ہو سکتا ہے. اسی طریقے سے امامت میں بھی فکر میں بدن میں ہو سکتا ہے. سید سجاد کربلا میں بدنی حیثیت سے بیمار تھے. سبحان اللہ, بدنی حیثیت سے, فکری حیثیت سے کوئی کمی نہیں تھی. اور اس کو جناب زینب نے اثر عاشور واضح کیا ہے. جب خیموں میں آگ لگی ہے تو شہزادی نے پوچھا, بیٹا سید سجاد تم امام زمانہ ہو, اب بتاؤ ہماری شرعی تکلیف کیا ہے, خیمے میں رہ کر جل جائے یا بے پردہ باہر نکل آئے. سبحان اللہ, کیا جناب زینب کو اتنا علم نہیں تھا؟ نہیں, دنیا والوں کو شہزادی بتانا چاہتی ہیں کہ دیکھو میرا بھتیجا اتنی مصیبتوں میں گھرا ہوا ہے, 18 بنی ہاشم کے جنازے دیکھے ہیں, باپ کا تڑپتا ہوا جنازہ دیکھا ہے, علی اکبر کا جنازہ دیکھا, مگر اس کی قوت اور فکریہ دیکھو اپنے مقام پر اس طرح سے چکا. سبحان اللہ, کیا بات. سبحان اللہ. پھر حدیث قصہ کے فقرات آگے بڑھتے ہیں. فما كانت الا ساعة وإذا بولي الدهر حسن قد اخبر. تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ میرا شہزادہ حسن مجتبی آیا. حسن مجتبی نے فرمایا, یا اماں انی اشم عندی کی رائحة طیبة کانہا رائحة جدی رسول. مادر گرامی, میں آج گھر میں نانا جان کی خوشبو کا احساس کر رہا ہوں. اس کے بعد شہزادہ
حسین مرجوم کربلا تشریف لے آئے. انہوں نے بھی یہی فرمایا یا اما انی اشم ان کی رایت کانا رایت جدی رسول اللہ. مادر گرامی میں آج گھر میں ایک ایسی خوشبو محسوس کر رہا ہوں کہ گویا کی وہ خوشبو نانا جان کی خوشبو. تھوڑی دیر میں امیر مومن علی ابن ابی طالب یا بنت رسول اللہ انی اشم عند کی رایت طیبہ کانا رایت اخی و ابن عمی رسول اللہ. اے دختر رسول میں ایک ایسی خوشبو کا احساس آپ کے گھر میں کر رہا ہوں گویا کہ میرے برادرم رسول اللہ برادر ہم رسول اللہ کی خوشبو آ رہی ہے. تو سب کا جناب سیدہ نے جواب دیا آج جو آ رہا ہے اس کو گل رسالت کی خوشبو کا احساس ہو رہا ہے. جبکہ گل رسالت چادر میں چھپا ہوا ہے چھپا ہوا ہے آنے والوں کو خوشبو کا احساس ہو رہا ہے. کل یہی گل رسالت مسجد نبوی میں سب کے سامنے کھلا ہوا رہا مگر خوشبو کا احساس نہیں ہو رہا تھا, شک ہو رہا تھا. سلوات بھی فرق کیا ہے؟ آج خوشبو کا احساس ہو رہا ہے, کل گل رسالت سب کے سامنے کھلا ہوا تھا خوشبو کا کوئی احساس نہیں تھا. بات عزیزان گرامی یہ ہے کہ جہاں عطر کھینچا جاتا ہے ہمارے یہاں کئی جگہ کھینچا جاتا ہے, لکھنؤ ہے, پناہ ہے, کنوج ہے, یہاں عطر کے کارخانے ہیں. لکھنؤ کا مشہور کارخانہ اصغر علی محمد علی کا ہے جو لکھنؤ کے چوک میں واقع ہے. آپ وہاں چلے جائیے تو وہاں کی ہر گلی سے کوئی نہ کوئی خوشبو کا آپ احساس کریں. ہم گئے وہاں, ہم نے کہا بھائی اس گلی سے گل ہنا کی خوشبو آ رہی ہے, اس گلی سے گل موتیا کی خوشبو آ رہی ہے, اس گلی سے بیلے کی خوشبو آ رہی ہے, اس گلی سے گلاب کی خوشبو آ رہی ہے. سب تصدیق کر رہے ہیں مگر ایک شخص ہے کہہ رہا آپ لوگ کیسی بات کر رہے ہیں, خوشبو آ رہی, مجھے تو کوئی خوشبو نہیں آ رہی ہے, مجھے کوئی خوشبو نہیں آ رہی ہے. آپ کہہ رہے ہیں یہاں سے ہنا کی خوشبو آ رہی ہے, یہاں سے بیلے کی خوشبو آ رہی ہے, یہاں سے گلاب کی خوشبو آ رہی ہے, ادھر سے موتیا کی خوشبو آ رہی ہے, مجھے تو کسی خوشبو کا احساس نہیں ہو رہا. تو ہم نے کہا ہماری بات پر تھا یقین نہ تو اور لوگوں سے معلوم کر لو. جب اور لوگوں نے بتایا تو شرمندہ ہو کے کہتے ہیں مجھے نزلہ ہو گیا ہے. اور اگر پرانا نزلہ ہو اور وہ بھی 40 سال کا پرانا نزلہ ہو, شہادت کہاں سے آئے؟ معلوم ہوا کہ پہلے دماغ سے نزلہ کو دور کرو تو کفر کا نزلہ جو ہے جب تک اسے دور نہ کیا جائے پورے رسالت کا احساس. ہمارے عقیدے میں سب سے عظیم شخصیت حضور سرور کائنات محمد. تو آپ نے جو ہے بہت سی کانفرنس دیکھی ہے دنیا میں,
بڑے بڑے لوگ آتے ہیں, وہ کانفرنس آغاز ہوتی ہے. یہ حدیث کے ساتھ بھی ایک روحانی کانفرنس ہے. کیا بات ہے, کیا بات. سب آ گئے, رسول اللہ آ گئے, کانفرنس نہیں شروع ہوئی. حسن مجتبہ آئے, کانفرنس نہیں شروع ہوئی. حسین تشریف آئے, کانفرنس آغاز نہیں ہوئی. سارے وی آئی پی آ گئے, علی مرتضیٰ بھی آ گئے, مگر کانفرنس نہیں شروع ہوئی. جیسے سیدہ نے قدم رکھا, یہاں بھی کانفرنس شروع ہوئی, وہاں بھی کانفرنس. ماشاء اللہ, وہاں بھی کانفرنس شروع, دونوں طرف. ادھر رسول اللہ نے شروع کیا, ادھر پروردگار کا عالم, دونوں طرف کانفرنس شروع. تو یہ کیا ہے, رسول اللہ کانفرنس نہیں شروع ہوئی. حضور والا یہ رسالت کی کانفرنس نہیں ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. رسول آ گیا تو کانفرنس شروع. کیا بات, کیا بات, کیا بات. علی آئے, امامت کی کانفرنس نہیں ہے. یہ ہے عصمت کی کانفرنس. جب تک مرکز عصمت نہ آئے, کانفرنس نہیں شروع. عصمت کا معیار اتنا بلند ہے کہ عصمت منصب کی محتاج نہیں. کیا بات ہے, سبحان اللہ, سبحان اللہ. منصب عصمت کا محتاج ہے. کیا بات, آدم منصب نبوت میں, نوح منصب نبوت میں, ابراہیم منصب رسالت میں, موسیٰ و عیسیٰ منصب رسالت میں, مگر ان منصب والوں کے پاس اگر عصمت نہ ہو تو رسالت بیکار. اگر عصمت نہ ہو تو ان کی بات پر کیسے بھروسہ کیا جائے. کیا بات ہے, تو نبوت جو ہے وہ عصمت کی محتاج, رسالت عصمت کی محتاج, امامت عصمت کی محتاج. لہذا عصمت کو منصب کی ضرورت نہیں, منصب والوں کو عصمت کی ضرورت ہے. یہ فاطمہ محترم ہے امامت میں بھی اور رسالت میں بھی. کیا بات ہے, اس لیے جب یہ آفلہ نصارائے نجران کی طرف چلا ہے تو عصمت کو وسط میں رکھا, عصمت کو وسط میں رکھا. کیا بات, کیا بات. اور حدیث قصہ کے فقرات بھی یہی بتاتے ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. کیا فقال امین جبرائیل یا رب عمر تاجر قصہ. سبحان اللہ, پڑھنے والے, یہ کیسا کے اندر کون ہے جس کے صدقے میں پوری کائنات بن. تو پروردگار عالم نے فرمایا, ہم فاطمہ تو وہ ابوہا, وہ بالہا وہ بن. سبحان اللہ, اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد. تعارف میں قدرت نے بھی فاطمہ کو وسط میں رکھا. کیا بات, سبحان اللہ. ہم فاطمہ تو وہ ابوہا وہ بالہا وہ بنوا. سبحان اللہ, ہم محمد یہ نہیں کہا, ہم علی یہ نہیں کہا, ہم فاطمہ
اس لیے کہ اگر محمد کے ذریعے سے قدرت پہچنوائے تو جب محمد کو وسط میں رکھیے گا اور جب اس سے خط کھینچیے گا تو محمد سے فاطمہ کا خط ڈائریکٹ جائے گا, علی تک ڈائریکٹ نہیں جائے گا. محمد سے خط کھینچیے گا تو وایا فاطمہ جائے گا, حسنین کا خط کھینچیے گا تو وایا فاطمہ جائے گا. کوئی ایسی ذات نہیں ہے کہ جو ہر طرف خط برابر مقدس ہے, جناب فاطمہ ہے خط برابر سے دروازے. نصارہ نجران کے یہاں جب یہ زوات مقدسہ گئے تو تصویر یہی تھی, آگے آگے رسول اللہ اور اس کے جا بعد پیچھے خاتون جنت, اس کے پیچھے علی مرتضیٰ تھے. جو ختم پیغمبر اٹھاتے تھے اور پیغمبر کا نقش پا ابھرتا تھا, اسی نقش پر جناب فاطمہ اپنا قدم رکھتی تھی. نقش نبوت مٹتا تھا, نقش عصمت آتا اور اسی جگہ جب فاطمہ آگے بڑھتی تھی اسی قدم پر علی اپنا قدم رکھتے تھے, نقش امامت ابھرتا تھا. میں اگر پوچھوں ایسا اہتمام کیوں کیا گیا, شاید ادھر سے یہ جواب آئے کہ شہزادی کو اتنا منظور نہیں کسی نامحرم کی نگاہ نفس فاطمہ تک پہنچے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اس لیے بہت یہ اہتمام, بس آپ کی زحمت کو تمام مطالب بہت ہیں. علی علیہ السلام کی ایک خصوصیت تھی, وہ کیا خصوصیت آپ لوگ خوب جانتے ہیں. علی علیہ السلام نے اپنی جان کی بازی لگا کر رسول کو حیات دی ہے. کیا بات ہے, سبحان اللہ. اپنی جان کی بازی لگا کر رسول اللہ کو حیات دی. یہ صفت شہزادی جناب زینب کبرا تک پہنچی ہے. عقیلت الحاشمیات تک باپ سے وراثت میں ملی ہے. جیسے علی نے رسول کو بچایا ویسے زینب نے امامت سید السالمین. بہت سے مقامات ہیں جہاں شہزادی نے امام سجاد کو بچایا. 11 محرم کو جب لوٹا ہوا قافلہ کربلا سے کوفے کی سمت چلا ہے تو اشقیاء اسیروں کو مقتل کی طرف سے لے کے چلے. جب مقتل کی طرف سے یہ قافلہ چلا ہے تو سید سجاد کی حالت متغیر ہوئی اور سید سجاد نے اپنے باپ کا لاش بے گور و کفن دیکھ کر ناقے سے اپنے کو گرا دیا اور قریب تھا کہ یہ منظر سید سجاد برداشت نہ کرتے, روح مفارقت کر جاتی, تڑپ کے جناب شہزادی زینب نے سہارا دیا. اے بیٹا سید سجاد, نے اپنا یہ حال کیا بنا کے رکھا؟ کائف بھی اما آپ دیکھ نہیں رہی, ان ظالموں نے اپنے کشتہ ہے نجس کو دفن کر دیا,
مگر حسین کو اس قابل نہ سمجھا کہ دفن کر دیا. جناب زینب نے تسلی دی بیٹا صبر کرو, تمہارے زینب وعدہ کرتی ہے کہ میرے بابا کی قبر ہر مومن کے دل میں بڑھے. اور یہ لٹا ہوا قافلہ جب بازار کوفہ سے گزر رہا تھا, تماشائیوں کا مجمع, ہر نگاہیں اٹھی ہوئی ہیں اسیران آل محمد کا تماشا دیکھنے کے لیے. ایک مرتبہ جناب زینب نے شمر سے کہا, اے شمر, علی کی بیٹی یہاں تقریر کرنا چاہیے, تیرے یہ فوجی جو تبل بجا رہے ان کو بولو خاموش ہو جائے. اس نے خاموش کیا. اس کے بعد شہزادی نے کہا کہ تیرے فوجیوں کے گھوڑے ہنہنا رہے ہیں, ان کی آوازوں میں میری آواز دب جائے گی, ان جانوروں کو حکم دو کہ خاموش ہو جائے. تو شمر ہنسنے لگا, کوفہ والو دیکھ رہے ہو کیا کوئی انسان جانور کو خاموش کر سکتا ہے؟ جب اس نے ہنسنا شروع کیا, کربا میں مقاتل لکھتے ہیں, جناب زینب نے ان کے جانوروں کی طرف اشارہ کیا, فسقہ نتل انفس, ایسے خاموش ہو گئے گھوڑے کہ گویا کہ سانس لینا چھوڑ گیا. اور زینب نے خطبہ دینا شروع کیا, اور خطبے کی آواز جو شہر کوفہ میں گونجی ہے, ایک امیر المومنین کا نابینا صحابی تھا, اس کے کانوں میں آواز آئی شہزادی کے خطبے کی. اس نے اپنی بیٹی سے پوچھا, کیا قیامت آ گئی؟ کہا, بابا جان آپ قیامت کی بات کیوں کر رہے ہیں؟ علی کا انتقال میں زمانہ گزر گیا, یہ علی کہاں بول رہے ہیں؟ اس کا مطلب قیامت آ گئی. بیٹی نے کہا, بابا علی نہیں بول رہے, علی کی بیٹی زینب بول رہی. آج رکم یہاں تک کی تماشائیوں کا بڑا مجمع. کچھ ایسے لوگ بھی جو حیدر بیٹھ کے چاہنے والے بھی تماشا دیکھنے آئے تھے, انہیں یہ نہیں معلوم تھا یہ کون, اتنا تو معلوم تھا کہ حسین کربلا میں ہے, مگر حسین پر کیا گزری کچھ ہی کو نہیں معلوم تھا. حکومت کی طرف سے ندا دلائی گئی کہ کربلا میں نعوذ باللہ خارجی نے خروج کیا تھا, اس کو ہم نے قتل کیا, ان کی عورتوں کو اسیر کیا. تو کوفہ والے اکثریت یہی سمجھتی تھی کہ کوئی خارجی ہے نعوذ باللہ. تو ایک بیوی تماشا دیکھنے آئی تھی, غور سے تماشا دیکھ رہی تھی, اور وہ متفکر تھی. حاکم وقت نے ہم سے کہا ہے کہ خارجی ہے, ان خارجیوں کے سروں کو ہم نے نوکر نظر میں چڑھا رکھا, وہ مولوی ہر ایک سر کو دیکھتی ہے. اللہ اللہ, یہ کیسا خارجی ہے جس کا چہرہ علی مرتضیٰ سے ملتا, جس کا چہرہ حسن مرتضیٰ سے ملتا, اس کا چہرہ رسول اللہ سے ملتا. سمجھ میں نہیں آ رہا. قافلہ آگے بڑھ رہا ہے, ایک چھوٹی بچی اسیران آل محمد میں الادش الادش کی آواز بلند کر رہی ہے. اس مومنہ کے ساتھ ایک اس کی بچی بھی,
उसने कहा माता गिरामी ये बच्ची प्यासी लगती है, अंदर से जाकर पानी लाती, कूजे में पानी लेकर आई, उस बच्ची को देना चाहती थी। उस मोमिना ने कहा उस बच्ची से जो लतश लतश की आवाज बुलंद कर रही है कि मैंने रसूलुल्लाह से सुना है कि कैदियों की दुआ मुस्तजाब होती है, पहले तुम मेरे लिए दुआ करो। कहा बीबी आपकी क्या दुआ है? कहा दो दुआ है, पहले ये दुआ करो जैसे तुम कैदी हुई वैसे मेरे बच्चे कैदी ना। सकीना ने हाथ रख दिया मामूल चले हुसैन की तरह की बसर, हम जैसे कैदी बनाए गए इस मोमिना के बच्चे कैदी। का फिर दूसरी दुआ क्या है? का दूसरी दुआ ये करो, हमने रसूलुल्लाह से सुना है कैदियों की दुआ अल्लाह कबूल करता है, आप दुआ फरमाइए मेरा आका हुसैन मदीने में सलामत, मेरी शहजादी ज़ैनब सलामत। ये सुनना था कि जनाब में सकीना के उठे हुए हाथ मिल गए, सकीना ने भूपी अम्मा की तरफ देखा है, भूपी अम्मा अम्मा क्या जनाब ज़ैनब ने कहा है मोमिना तेरा हुसैन से क्या वास्ता है? तो हुसैन को पहचानती है, ज़ैनब को जानती है? मैं हुसैन के घर में खिदमत करता हूँ, मैं खूब अच्छी तरीके से जानती हूँ। बस सुनना था एक मरतबा जनाब ज़ैनब ने अपने सर के बालों को उल्टा में हबीबा इस के नजर पर तेरे आका हुसैन का सर है, ये तेरी ज़ैनब है। जो इस तरीके से Yeah, I'll see it.